So dear students, डिपोजिशनल फीचर्स ऑफ फॉर्म बैकग्राउंड वाटर को कंटिन्यू करते हुए इस पार्ट 2 में जो है क्लिप 2 में हम आज टुफा और ट्रेवर्टीन रॉक्स इनको डिस्कस करेंगे। ये ट्रेवर्टीन और टुफा ये किस तरह बनते हैं, ये क्या होते हैं। दोनों जो है जो कैल्शियम कार्बोनेट या लाइमी डिपॉजिट होते हैं और स्प्रिंग्स से प्रेसिपिटेट होके बनते हैं, ये चीज़ इनमें कॉमन है और दोनों में बहुत सी रिजम्बलेंस है। तो डिफ्रेंशिएट हम किस तरह करते हैं, एक ज़्यादा कम्पैक्ट होती है जैसे ट्रेवर्टीन, ये इसमें भी होल्स वेसल्स होते हैं, इसमें भी होल्स परफोरेशन वेसल्स होते हैं, लेकिन जो ट्रेवर्टीन है इसमें कम वेसल्स होते हैं, टुफा में ज़्यादा वेसल्स होते हैं। बोथ आर फॉर्म्ड फ्रॉम स्प्रिंग्स, फॉर स्प्रिंग डिपॉजिट्स हम कह सकते हैं इनको, स्प्रिंग वाटर से ये सरफेस पे जो है डिपॉजिट बनते हैं अराउंड द रिम ऑफ स्प्रिंग्स और सम लोकेशन। सो ट्रेवर्टीन जो है इट इज़ फाइनली क्रिस्टलाइन एंड मैसिव डिपॉजिट ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट। ओके, कैल्शियम रिच, कैल्साइट रिच जो वाटर होता है उसी की प्रेसिपिटेशन जब होती है ड्यू टू लॉस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, तो वहाँ पर क्या बनता है, तो वहाँ पर जो क्रस्टेशन या बनती है, जो रॉक बनती है, जिस तरह क्रस्टेशन आप मान लीजिए, जिस तरह जो टैप्स पे या जो हार्ड वाटर होती है जब हम उसको हीटअप करते हैं उसकी वजह से जो क्रस्टेशन वाइट जो स्केल जैसा बनता है किसी बर्तन पे, यूटेंसिल पे या टैप्स पे भी, इसी तरह मान लीजिए ये भी होते हैं। ओके, सो दे आर फॉर्म्ड बाय केमिकल प्रेसिपिटेशन फ्रॉम द ग्राउंड वाटर सॉल्यूशंस। ओके, तो पर्टिकुलर स्पेशली हॉट वाटर स्प्रिंग, एक स्प्रिंग में हॉट वाटर भी होगा, कई स्प्रिंग्स जो है उनमें कोल्ड वाटर भी होता है या नॉर्मल टेम्परेचर पे जो है वाटर होता है। तो जब हॉट वाटर प्रेसिपिटेट, जब हॉट वाटर ऊज होता है किसी स्प्रिंग से सरफेस पे, जैसे यूएसए में है येलोस्टोन नेशनल पार्क उसको कहते हैं, तो दिस फेमस फॉर दिस हॉट स्प्रिंग्स येलोस्टोन नेशनल पार्क। आपने टीवी या डिस्कवरी में भी प्रोग्राम होता है उसमें आपने देखा होगा, ये यूएसए में है। तो वहाँ पर बहुत सारे हॉट स्प्रिंग्स है। तो हॉट स्प्रिंग्स में से जब वाटर सरफेस पे आता है, तो क्योंकि सरफेस पे जो है लो प्रेशर टेम्परेचर होता है उसमें कूलिंग हो जाती है, दैट मीन्स जब थोड़ा सा कूल हो जाता है जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो लिबरेट हो जाता है, लॉस हो जाता है, पार्शियल प्रेशर भी डिक्रीज होता है कार्बन डाइऑक्साइड का। तो जब कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है, लॉस होता है, तो उसकी वजह से जो है कैल्शियम कार्बोनेट फिर प्रेसिपिटेट होता है, वो सोल्यूशन फॉर्म में नहीं रह सकता है। तो उसके अराउंड जो भी वो मिनरल मैटर कैल्शियम कार्बोनेट उसने लाया होता है, तो वो फिर जो है प्रेसिपिटेट आउट हो जाता है, क्रिस्टलाइजेशन उसकी हो जाती है, उसकी वजह से एक स्पंजी जैसा, स्पंज, आई होप स्पंजी आप समझते होंगे, समथिंग विच इज़ फुल ऑफ होल्स, परफोरेशन। स्पंज हम घर में भी यूज़ करते हैं फॉर दिस क्लीनिंग एंड स्क्रबिंग दिस यूटेंसिल्स। सो टुफा और ट्रेवर्टीन ऑलमोस्ट सेम ये, तो लेकिन जियोलॉजिस्ट इनको डिफ्रेंशिएट करते हैं। ओके, एक तो डेंस वैरायटी है जो कि ट्रेवर्टीन है, और दूसरी जो है थोड़ा लाइटर वैरायटी है ट्रेवर्टीन। इट इज़ समवट पेल हनी कलर इसका होता है, एंड इट इज़ ऑफन विद डेलिकेट बैंडिंग। सो इसलिए इससे बहुत सारे वो स्कल्प्टर्स भी यूज़ करते हैं, क्योंकि इसमें इजीली कारो होता है, तो मार्बल की जगह जो है ये यूज़ होता है, स्लैब्स इसके बनते हैं, तो फ्लोर्स पे भी ये यूज़ होता है, जैसे रोमन एम्पायर, रोमन ट्रेवर्टीन में उन्होंने ये यूज़ किया था। सो सिंपली जब ट्रेवर्टीन को हम डिफाइन करेंगे, सिंपली इसकी आइडेंटिफिकेशन किस तरह हम करेंगे, सेम होते हैं ये दोनों, परफोरेशन इसमें होते हैं, होल्स होते हैं, लेकिन एक डेंसर कम्पैक्ट होता है ट्रेवर्टीन एंड इज़ मोर कम्पैक्ट देन टुफा, एंड इट हैज़ fewer holes or vessels or voids. Okay, it is usually attractive pale honey color, whereas जो टुफा होता है इट्स आल्सो कैल्शियम रिच डिपॉजिट, कैल्क टुफा भी इसको कहते हैं। these are also tufas are also calcite deposits and they are also formed or built around the rims of, अगर कहीं पे स्प्रिंग यूज होता है तो उसकी जो रिम होगा, उसका जो मुंह होगा उसके आसपास एक लाइमी जो है
انکرسٹیشن سا بن جاتا ہے, بلڈ اپ ہوتا ہے, جس طرح باتھ ٹیپس میں ہوتا ہے جہاں ہارڈ واٹر ہو, اس طرح یہاں پر بھی ٹفا بن جاتا ہے اسپرنگس کے اراؤنڈ. سو ٹفا کی یہ خاصیت ہے کہ یہ مور پورس ہے دین ٹریورٹین, اینڈ اس میں جب یہ پریسپٹیٹ ہوتا ہے, یہ اس میں جو رول ہوتا ہے, اوکے, یہ کیمیکل راکس ہیں, کیمیکلی پریسپٹیٹ ہوتے ہیں گراؤنڈ واٹر سے, تو الگی اور پلانٹ مٹیریل جو بھی ہوتا ہے اسپرنگس میں, ان کا اچھا خاصا رول ہوتا ہے یہ فارمیشن کرنے میں, ٹوفا بنانے میں. اوکے, because this tufa it is always precipitated, okay, on to some surface. کوئی نیوکلیشن کے لیے اس کے لیے کوئی سرفیس ہوتی ہے, اور کیونکہ یہ واٹر میں ہوتا ہے تو ہمیشہ جو سرفیس یا کوئی پلانٹ ڈیبس ہوگا, پلانٹ ہوگا, یا الگی ہوتی ہے. تو الگی جب ڈیکمپوز ہو جاتی ہے, اوکے, تو وہ کیونکہ الگی بھی پریسپٹیٹ کرنے میں مدد دیتا ہے کیلشیم میٹر کو, کیلشیم, اوکے, تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ الگل میٹس جیسے بنتے ہیں, ماؤنڈز جیسے ڈیر جیسے بنتے ہیں چھوٹے چھوٹے. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے, الگی چونکہ یہ پلانٹ ہے وہ روٹس ہے, یہ سٹ جاتا ہے, ڈیکمپوز ہو جاتا ہے, اور باہر پیچھے جو ماس رہتا ہے دیٹ از مور سپنجی, اوکے, سپنج لائک راک جس کو ہم سنٹر کہتے ہیں, وہ بن جاتا ہے. اوکے, سو اس لیے کہتے ہیں ٹوفا اٹ از اے پورس ویرائٹی آف فریش واٹر کاربونیٹ فارمڈ بائی پریسپٹیشن فرام کاربونیٹ منرلز. اوکے, یہ نارمل ٹیمپریچر پہ پھر پریسپٹیٹ ہو کے بن جاتا ہے. اوکے, تو اس لیے اس کو سم ٹائمز جو ہے ٹوفا کو ہم کیلکیریس یا کیلک, جس کا میں نے آپ کو کہا تھا کیلکیریس سنٹر بھی کہتے ہیں. اوکے, آلسو نون ایز ٹوفا از آلسو نون ایز کیلکیریس سنٹر. یہ آپ یاد رکھنا, ٹوفا از آلسو نون ایز کیلکیریس سنٹر. اس لیے کیلکیریس سنٹر کہتے ہیں. یہ کیمیکل نام اس کے ساتھ کیوں جوڑتے ہیں یا لکھتے ہیں, پریفکس کیلکیریس کیوں سنٹر کے ساتھ ہم فکس کرتے ہیں یا لکھتے ہیں رادر, تو تاکہ ہم اس کو ڈسٹنگوش کر سکیں سلیشیس سنٹر سے. ایک ہوتا ہے کیلکیریس سنٹر, دوسرا ہوتا ہے سلیشیس سنٹر. سلیشیس سنٹر میں جو ہے لائمی میٹر ہوتا ہے, کیلشیم کاربونیٹ ہوتا ہے, اوکے, اور سلیشیس سنٹر میں جو ہے سلیکان ڈائی آکسائڈ, سلیکا ہوتا ہے, اوپن لائن مین کرپٹو کرسٹلائن ویری فائن SiO2 کرسٹلز ہوتے ہیں, یا اوپن لائن کرپٹو کرسٹلائن نیچر ہوتا ہے اس کا, تو ویری فائن نیچر ہوتا ہے. تو اس لیے اس کو ڈسٹنگوش کرنے کے لیے, سلیشیس سنٹر سے ڈسٹنگوش کرنے کے لیے اس کو جو ہے کیلکیریس سنٹر بھی کہتے ہیں. اوکے, گیزرائٹ بھی اس میں ہے. گیزرائٹ اگین اٹس اے لائمی میٹر, کاربونیٹ کیلشیم کاربونیٹ میٹر, کیلشیم میٹر یہ بھی ہوتا ہے, اینڈ اٹ از امیٹڈ بائی گیزرس. گیزرس بھی ہاٹ واٹر سپرنگ سے ہی بنتے ہیں, لیکن اس میں ڈسٹنگوش کیا ہے کہ ہاٹ سپرنگ جو ہے ان میں کنٹینیوسلی واٹر جو ہے ارپٹ ہوتا ہے, رادر ایجیکٹ ہوتا ہے یا فلو کرتا ہے سرفیس پہ, یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں. اور گیزرائٹ میں جو انٹرمیٹنٹلی فاؤنٹین کی طرح, جس طرح آپ نے نشاط شالمر میں فاؤنٹین دیکھے ہوں گے, اسی طرح جیٹ آف واٹر اٹ کمز آؤٹ, سپرنکلز آؤٹ, اوکے, تو اٹ سپریز آؤٹ, تو اس کے بعد وہ نیچے چلا جاتا ہے, کچھ ٹائم کے بعد پھر اوپر آتا ہے انٹرول کے بعد. تو انٹرولز میں جو ہاٹ واٹر اوپر جو ہے سپرے ہوتا ہے, تو اس کی وجہ سے جو ہے جو کاربن ڈائی آکسائڈ جب لاس ہوتا ہے تو وہ پریسپٹیٹ میٹر ہوتا ہے. سو انٹرمیٹنٹلی واٹر از ایجیکٹڈ. اوکے, اس لیے اس کو جو ہم گیزرز کہتے ہیں, تو جو ڈپازٹ بنتا ہے ان کو گیزرائٹ کہتے ہیں. تو یہاں پر میں ایک فگر دکھاؤں گا آپ کو تاکہ آپ اس کو سمجھ دیکھیں. یہ دس از ٹوفا. اوکے, اس میں بہت ساری, اس راک میں بہت ساری پورز ہے, فل آف پورز, فل آف ہولز, سپنج لائک ماس ہوتا ہے اور ایک سافٹ ہوتا ہے. ایزیلی اس کو ہم کٹ کر سکتے ہیں. یہ تھوڑا بف کلر, یہ تھوڑا یلوش کلر یا مٹی کی طرح جو ہم کہہ سکتے ہیں اردی کلر اس کا ہوتا ہے. اور اگر اس میں آئرن آکسائڈ ہو تو یہ تھوڑا کلرڈ یا ریڈش سا براؤنش سا بنتا ہے, یا یلوش بھی بنتا ہے. اسی طرح یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ٹریورٹین, اس میں یہ بھی اسی طرح ہے, اس میں لیکن یہ کمپیکٹ ہے زیادہ, اور اس میں جو ہولز ہیں, پرفوریشنز ہیں, وہ بہت ہی کم ہیں, اتنے زیادہ نہیں ہیں. اس طرح ہم اس کو ڈسٹنگوش کر سکتے ہیں. اور یہ جو ٹوفا ہے
یہ اینشینٹ رومز جو تھے انہیں اباؤٹ 312 BC میں بھی انہوں نے جو واٹر سپلائی کے لیے، کیونکہ اس کو ایزیلی ہم جو ہے یوز کر سکتے ہیں، جو واٹر سپلائی انہوں نے روم کے لیے جو ہے اس وقت جو ہے ایکویڈکٹ، انڈر گراؤنڈ ایکویڈکٹ اس سے بنائے تھے واٹر سپلائی کے لیے. سو دس از اباؤٹ ٹو فائنڈ ٹراورٹین. نیکسٹ میں ہم دیکھیں گے باقی جو بھی جیوڈ اور کنکریشنز وغیرہ جو ڈپازٹس جو ہے ڈپازیشنل فیچرس یا راکس جو بنتے ہیں گراؤنڈ واٹر سے، جو کیمیکلز یا منرل میٹر پرسپیٹیٹ ہوتا ہے، تو اس کو ہم جو ہے نیکسٹ کلپ میں دیکھیں گے. یہاں پر ہم نے ٹو فاور ٹراورٹین کو ڈسکس کیا. سو ٹیک